کسی کو مال سی ہو زر ہمیں علم و ہنر بخشا کسی کو مال سی ہو زر ہمیں علم و ہنر بخشا اسی پر مر مٹیں گے ہم بلا دیں گے بدن اپنا ہمیں دنیا سے کیا مطلب مدارس ہے بدن اپنا مریں گے ہم کتابوں پر ورق ہوگا بدن اپنا سیاحت کا جسے ہوشو وہ پلتا ہے شہروں میں سیاحت کا جسے ہے شوق وہ پلتا ہے شہروں میں کتب بینی ہے سیر اپنی کتابیں ہیں چمن اپنا